وهذه الحقوق أي جنسها سواء كان حقا لله أو للعبد للمذكور عن قريب تنقسم إلى أصل وخلف يقوم مقام الأصل عند التعذر. فالإيمان أصله التصديق والإقرار جميعا عند الله تعالى، ثم صار الإقرار وحده أصلا مستبدا خلفا عن التصديق في حق أحكام الدنيا. وهذه الحقوق، اور یہ جو حقوق ہیں، اے جنسوها، یعنی یہ جنس حقوق جو ہیں، چاہے سوا ان کا نہ حقا للہ او للعبد، چاہے وہ اللہ کا حق ہو یا بندے کا حق. بھائی تو معلوم ہوا هذه الحقوق سے یہ تمام حقوق مراد ہیں جو ما قبل میں ذکر ہوئے، یعنی تو جنس حقوق، یہ سارے حقوق مراد ہیں. للمذکور عن قریب، نہ کہ وہ جو قریب میں ذکر کیے گئے. بھائی جو قریب میں تو حقوق العباد ذکر ہوئے، تو یہ هذه الحقوق کے ذریعے ان کی طرف اشارہ نہیں ہے، بلکہ جنس حقوق کی طرف اشارہ ہے. تو اس میں حقوق اللہ بھی داخل اور حقوق العباد. تو یہ سارے جو حقوق ہیں، تنقسم الى اصل و خلف، یہ تقسیم ہوتے ہیں اصل اور خلف کی طرف. خلف نائب بھائی، قائم مقام بھائی، یہ تقسیم ہوتے ہیں اصل اور نائب کی طرف. ایسا نائب یقوم مقام الاصل عند التعذری، جو اصل کے قائم مقام ہوتا ہے، عند التعذری، جب وہ اصل ممکن نہ رہے. بھائی فالایمان اصله التصدیق والاقرار جميعا، بس ایمان جو ہے اس کی اصل تصدیق اور اقرار دونوں ہیں. عند اللہ تعالی، اللہ کے نزدیک. بھائی ایمان کی اصل کیا ہے؟ تصدیق، اور دل سے تصدیق اور زبان سے اقرار، یہ دونوں اصل ہیں ایمان کے اندر. ثم صار الاقرار وحده اصلا مستبدا خلفا عن التصدیق في حق احکام الدنيا، پھر اقرار اکیلا وہ اصل بن گیا، ایسا اصل مستبدا جو مستقل ہے، خلفا عن التصدیق، نائب ہے تصدیق سے، فی حق احکام الدنیا، دنیاوی احکام کے حق میں. بھئی ایمان میں اصل تو تصدیق اور اقرار دونوں ہیں، لیکن پھر اس کے بعد دنیاوی احکام کے اندر صرف اقرار ہی مستقلا نائب بن گیا تصدیق سے بھی، نائب بن گیا تصدیق سے بھی. وجہ یہ کہ تصدیق جو ہے وہ دل کے اندر ہے، دل کا حال کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، دل کے حال کا ہمیں پتہ نہیں لگ سکتا. بھائی تو شرعی احکام جو ہیں وہ ظاہر پر لگتے ہیں، تو ظاہر کے اعتبار سے اگر کوئی زبان سے اقرار کر لے توحید کا، تو اس کو مسلمان سمجھا جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو صرف اقرار ہی وہ قائم مقام ہو گیا، تصدیق اور اقرار کے مجموعے کا. بھائی بِأَن يَقُومَ الْإِقْرَارُ مَقَامَهُ فِي حَقِّ تَرَتُّبِ أَحْكَامِهِ، بَعِيد صورت کے اقرار جو ہے وہ قائم مقام ہو گیا اسلامی احکام کے مرتب ہونے کے حق میں. كَمَا فِي الْمُكْرَهِ عَلَى الْإِسْلَامِ، جیسے وہ شخص جس پر زبردستی کی گئی اسلام پر، کسی کو زبردستی کسی نے مسلمان کیا، تو اجری الاقرار مقام مجموع تصدیق والاقرار، تو قائم مقام کیا جائے گا اقرار کو، تصدیق اور اقرار دونوں کے مجموعے کے. اصل کیا ہے؟ تصدیق اور اقرار کا مجموعہ، اور صرف اقرار کو ہی اس مجموعے کا قائم مقام کر دیا جائے گا. وَإِنْ عُدِمَتْ تَصْدِيقُ مِنْهُ، اگرچہ تصدیق اس کی طرف سے نہ پائی جائے، کیونکہ وہ دل کا حال ہے، اس کا ہمیں پتہ نہیں. تو بے شک دل میں تصدیق نہ ہو، لیکن زبان سے تو وہ اقرار کر رہا ہے، تو اسی اقرار کو دونوں کے مجموعے کا قائم مقام کیا جائے گا، اور اس پر اسلامی احکامات جاری ہوں گے. ثم صار اداء احد الابوین فی حق الصغیر خلفا عن ادائه. بھئی دیکھیے، آپ نے پڑھا ہے کہ بچہ جو ہے، بچہ یہ غلامی اور حریت کے اندر ماں کے تابع ہوتا ہے. کس کے تابع ہوتا ہے؟ ماں اگر آزاد تو بچہ بھی کیا شمار ہوگا؟ آزاد. اور اگر ماں باندھی ہے تو بچہ بھی کیا شمار ہوگا؟ غلام شمار ہوگا. یہ تو حریت اور رقیت میں ہے، جبکہ دوسری طرف دین کے اعتبار سے آپ نے پڑھا ہے
کہ والدین میں سے جو اعلیٰ دین پر ہو، چاہے باپ اعلیٰ دین پر ہو چاہے ماں اعلیٰ دین پر ہو، بچہ اس اعلیٰ دین والے کے تابع ہوگا۔ تو لہذا اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک مسلمان ہو، چاہے ماں مسلمان ہو چاہے باپ مسلمان ہو، بچے کو کیا شمار کیا جائے گا؟ مسلمان شمار کیا جائے گا، کیونکہ اعلیٰ دین اسلام ہے بھائی۔ تو لہذا ماں باپ میں سے کوئی ایک مسلمان ہو جائے تو بچے کو بھی کیا شمار کریں گے؟ مسلمان شمار کریں گے، اور اس پر اسلامی احکام جاری ہوں گے، کیونکہ بچہ تو عاجز ہے، چھوٹا سا ہے، اب وہ تو بول نہیں سکتا، تو اس کو کس کے تابع کر دیں گے؟ جو اعلیٰ دین والا ہے، جو اسلام لے کر آیا بھائی۔ تو اس پر اسلامی احکام جاری ہوں گے، یعنی وراثت کے احکام بھی جاری ہوں گے، اس پر نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی اگر بچے کا انتقال ہو گیا وغیرہ بھائی۔ کہتے ہیں ثم صار اداء احد الابوین، پھر ہو جائے گا والدین میں سے کسی ایک کا ادا کرنا، کس کو؟ یعنی ایمان کو ادا کرنا، توحید۔ تو والدین میں سے کسی ایک کی جو ادا ہے وہ ادا جو ہے فی حق صغیری، وہ صغیر یا نابالغ کے حق میں، خلافا عن ادائی، اس نابالغ کی ادا کے نائب ہو جائے گی، اس کے قائم مقام ہو جائے گی بھائی۔ اے ادا اس صغیر ایمان ہے، یعنی صغیر کی طرف سے ایمان کی ادا کے قائم مقام ہو جائے گا۔ ایمان کی ادا کس کی طرف سے؟ صغیر کی طرف سے۔ اس ادا کے قائم مقام کس کی ادا ہو جائے گی؟ والدین میں سے کسی ایک کی ادا بھی بچے کے ایمان کی ادا کے قائم مقام ہو جائے گی۔ حتی یجعل مسلما باسلام احد الابوین، یہاں تک کہ اس کو مسلمان قرار دیا جائے گا والدین میں سے کسی ایک کے مسلمان ہونے سے۔ ویجری علیہ احکامہ بالمیراث، اور اس پر جاری ہوں گے اسلام کے احکام، بالمیراث وصلاۃ الجنازۃ ونحوہا، میراث کے اور نماز جنازہ اور ان جیسے اور احکام۔ ثم صارت تبعیت اہل الدار خلفا عن تبعیت الابوین فی اثبات الاسلام فی الصبی۔ بھئی یہ تو ایک صورت تھی، والدین میں سے کوئی ایک مسلمان ہو جائے تو بچے کو کیا شمار کیا جائے گا؟ مسلمان شمار کیا جائے گا، والدین کی ادا ہی بچے کی ادا کے قائم مقام ہو گئی، نائب بن گئی اس کی طرف سے بھئی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھئی؟ اسی طرح اگر مسلمانوں نے کسی جگہ حملہ کیا اور پھر وہاں سے جو قیدی لے کر آئے ان میں مثلا بچے بھی ہیں، تو یہ بچے جب دارالاسلام میں آئے تو یہ والدین کی تبعیت کے بعد ان یہ اہل دار کے تابع ہوتے ہوئے یہ مسلمان شمار ہوں گے۔ اہل دار بھائی دارالاسلام میں لے آئے نا، دارالکفر سے کہاں لے آئے؟ تو جیسے والدین جو ہیں ان کا اسلام بچے کی طرف سے جو ہے وہ قائم مقام، بچے کے اسلام کے قائم مقام ہوتا تھا، یہاں پر بھی دارالاسلام ہے تو یہاں پر بھی یہ بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو جائے گا اور بچے کو مسلمان سمجھا جائے گا۔ اگرچہ لے کر کہاں سے آئے؟ کفار سے لے کر آئے ہیں، بچے ہیں، لیکن کیا شمار کیا جائے گا؟ مسلم۔ تو جیسے وہاں پر والدین کا اسلام وہ قائم مقام ہو جاتا تھا بچے کے اسلام کے، اسی طرح یہاں پر بھی دارالاسلام جو ہے، یہاں کا اسلام جو ہے یہ قائم مقام ہو جائے گا، کس کے؟ بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو جائے گا بھائی۔ ثم صارت تبعیت اہل الدار خلفا عن تبعیت الابوین فی اثبات الاسلام فی الصبی۔ پھر جو ہے اہل دار یعنی دارالاسلام والوں کا اسلام، دارالاسلام والوں کا اسلام یہ قائم یہ خلفا عن تبعیت الابوین، یہ نائب بن جائے گا والدین کے تابع ہونے کے، فی اثبات الاسلامی اسلام کے ثابت کرنے میں، فی الصبی یہ بچے کے اندر۔ بھئی دیکھیے بچے کے اندر، بچے کے اسلام کے قائم مقام کیا چیز ہوتی تھی؟ والدین کا اسلام، والدین کا جو اسلام تھا وہ بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو جاتا تھا، اسی کا نائب بن جاتا تھا۔ بچہ تو عاجز ہے، وہ تو نہیں کر سکتا،
بول نہیں سکتا، تو لہذا والدین کا اسلام ہی اس کے اسلام کے قائم مقام ہو گیا، اور یوں سمجھا گیا گویا بچہ بھی کیا ہے مسلمان. اسی طرح جب والدین، اس والدین کا اسلام بچے کے اسلام کے قائم مقام ہے، تو پھر اسی طرح دار الاسلام والوں کا اسلام جو ہے وہ بچے، وہ اس والدین کے اسلام کے تابع ہوتے ہوئے بچے کے لیے، بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو جائے. بچے کا اسلام کس کے تابع ہوا؟ والدین کے اسلام کے تابع ہوا. تو جب والدین کا اسلام بچے کی طرف سے قائم مقام ہو سکتا ہے، تو اسی پر متفرع ہوا کہ دار الاسلام والوں کا اسلام بھی بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اولاً کس کا اسلام قائم مقام ہوا؟ بچے کے والدین کا. اور جب والدین کا اسلام بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو سکتا ہے، تو دار الاسلام والوں کا اسلام بھی بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو سکتا ہے. اب اس کا یہ معنی نہ سمجھنا کہ بچے کے قائم مقام ہوا والدین کا اسلام، اور والدین کے اسلام کے قائم مقام ہوا دار الاسلام والوں کا اسلام. یہ تو نائب کا نائب بن جائے گا، حالانکہ نائب کا نائب بننا صحیح نہیں. کس طرح؟ اول بچے کے اسلام کا نائب کس کو بنا دیا؟ بچہ تو اسلام تو کہہ نہیں سکتا، کچھ بول نہیں سکتا، تو والدین کا اسلام اس کا نائب ہوا، خلیفہ ہوا. پھر والدین میں سے بھی کوئی نہیں مسلمان، لیکن ہم اس کو لے آئے کہاں پر؟ دار الاسلام. والدین تو کافر ہی ہیں، ہم بچے کو دار الاسلام میں لے آئے، تو اس والدین کے اسلام کے تابع کن کا؟ والدین کے اسلام کا نائب کون بن جائے گا؟ دار الاسلام والوں کا اسلام. ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ تو نائب کا نائب بننا لازم آ رہا ہے. صورت توجہ ہے سبق کی طرف؟ نائب کس کا بننا ہے؟ بچے کے اسلام کا. اولاً کون نائب بنا؟ والدین کا اسلام. پھر والدین کے اسلام کا نائب کون بنا؟ دار الاسلام والوں کا اسلام. نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ تو نائب کا نائب بن رہا ہے، ایسا نہیں. جیسے والدین کا اسلام بچے کے اسلام کا نائب ہے، اسی طرح دار الاسلام والوں کا اسلام بھی بچے ہی کے اسلام کا نائب ہے، والدین کے اسلام کا نائب نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ والدین کا اسلام کس کا نائب؟ بچے. اسی طرح دار الاسلام والوں کا اسلام بھی کس کے نائب؟ بچے ہی کے نائب ہے. تو یہ اصل ہی کا نائب بن رہا ہے، نائب کا نائب نہیں. لیکن یہ جو متن میں آیا، اس سے آپ یہ متن سے بظاہر یوں لگتا ہے کہ نائب کا نائب بن رہا ہے. کس طرح؟ ثم صارت تبعیت اہل الدار، پھر اہل دار والوں کا تابع ہونا خلفاً، یہ کیا بن جائے گا؟ خلیفہ بن جائے گا. کس سے خلیفہ بن جائے گا؟ عن تبعیت الابوینی، والدین کے تابع ہونے کے، والدین کے، والدین کا جو تابع ہونا، والدین کا کے تابع ہونا جو ہے، یہ خلیفہ بن جائے گا دار الاسلام والوں کے تابع ہونے کے. فی اثبات الاسلام فی سبیل، بچے کے، بچے میں اسلام کے ثابت. اس عبارت سے بظاہر یوں لگتا ہے کہ شاید وہ دار الاسلام والوں کا اسلام وہ نائب کا نائب بن جائے گا. بچہ کس کے تابع؟ والدین کے تابع. اسی طرح کس کے تابع؟ دار الاسلام والوں کے تابع. بچہ والدین کے تابع، توجہ سے سنو بھائی، عبارت اچھی طرح سمجھ لو. بچہ کس کے تابع؟ والدین. اسی طرح بچہ کس کے تابع؟ دار الاسلام والوں کی. یہی بات بیان کر رہے ہیں. ثم صارت تبعیت اہل الدار، پھر یہ جو اہل دار کے تابع ہونا ہے، یہ جو اہل دار کے تابع ہونا ہے، یہ خلفاً، یہ کیا ہے؟ خلیفہ ہے، نائب ہے. عن تبعیت الوالدین ابوین، والدین کے تابع ہونے کے. فی اثبات الاسلام، اسلام کے ثابت کرنے میں، فی سبیل، بچے میں. تو اس سے بظاہر یہ شبہ پڑتا ہے شاید بچہ والدین کے تابع ہے، تو والدین ہوئے، والدین کا اسلام نائب ہوا بچے کی طرف سے.
اور پھر دارالاسلام والوں کا اسلام تابع ہے والدین کے اسلام کے، تو یہ کیا بن گیا؟ نائب کا نائب نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ دونوں کس کے نائب ہیں؟ بچے کے اسلام کے۔ تو پھر متن کے عبارت سے تو بظاہر یوں معلوم ہو رہا ہے، نہیں بھائی متن میں یہ بات نہیں بیان کی جا رہی ہے، متن میں یہ کہا جا رہا ہے بھائی کہ جس طرح، مراد یہ ہے متن کی، جس طرح والدین کا اسلام بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو سکتا ہے، تو اسی طرح دارالاسلام والوں کا اسلام بھی بچے کے اسلام کے قائم مقام ہو سکتا ہے۔ سورہ سمجھ، جب والدین کے تابع ہو سکتا ہے تو اسی پر متفرع ہوا دارالاسلام والوں کے اسلام کے بھی تابع ہو سکتا ہے۔ سورہ سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اسلام کے ثابت کرنے میں، پھر صبی الذی سباہ اہل الاسلام، وہ بچہ الذی سباہ جس کو قید کر لیا ہو، سبا فیل ہے بھائی، الذی سباہ اہل الاسلام جس کو قید کر لیا ہو اہل اسلام نے، وہ اخرجوہ الی دارہم اور اس کو نکال لائے ہوں وہ اپنے دار یعنی دار الاسلام کی طرف، یحکم علیہ بالاسلام فی الصلاۃ علیہ بحکم التبعیت، تو اس پر حکم لگایا جائے گا اسلام کا، فی الصلاۃ علیہ اس پر نماز پڑھنے میں یعنی نماز جنازہ پڑھنے میں، بحکم التبعیت کس طریقے پر؟ تبعیت تابع ہونے کے حکم طریقے پر، تابع ہونے کے حکم پر۔ ولیس ھذا خلفا عن خلف، اور یہ خلف کا خلف نہیں ہے، نائب کا ایسے نائب نہیں، بل کل ذلک خلف عن اداء الصغیر، بلکہ ہر ایک نائب ہے صغیر کی ادا سے، لیکن البعض مرتب علی البعض، لیکن بعض بعض پر کیا ہے یعنی ایک جو ہے وہ مرتب ہو رہا ہے دوسرے پر بھائی، ایک مرتب ہو رہا ہے، اس طرح مرتب ہو رہا ہے کہ جس طرح والدین بچے کے نائب ہو سکتے ہیں، تو اسی پر متفرع ہوا کہ اہل دارالاسلام والے بھی کیا ہو سکتے ہیں؟ بچے کے اسلام کے نائب ہو سکتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ طَهَارَةُ بِالْمَاءِ أَصْلٌ وَتَيَمُّمُ خَلَفٌ عَنْهُ، اور اسی طرح طہارت بالماء پانی سے پاکی جو ہے وہ اصل ہے، وَتَيَمُّمُ خَلَفٌ عَنْهُ اور تیمم اس کا نائب ہے، وہذا القدر بلا خلاف اور اتنی مقدار تو بغیر اختلاف کے ہے، یعنی اس بات میں تو اتفاق ہے بغیر اختلاف کے کہ طہارت بالماء اصل ہے اور طہارت بالتیمم کیا ہے؟ نائب ہے اس سے۔ ثم هذا الخلف عندنا مطلق، پھر یہ نائب ہونا ہمارے نزدیک مطلق ہے، یہ نائب ہونا ہمارے نزدیک، ہمارے نزدیک تیمم جو ہے وہ طہارت مطلقہ ہے، جس طرح وضو طہارت مطلقہ ہے، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک تیمم جو ہے طہارت ضروریہ ہے، ضرورت کی بنا پر اس کی اجازت دی گئی، کیونکہ بندے کے ذمے نماز ہے اس نے ادا کرنی ہے، اب اگر پانی نہیں ملتا یا پانی کے استعمال پر قادر نہیں ہے اور اس وقت بھی وہ طہارت کے حاصل کرنے کی کوئی صورت نہیں، پانی نہیں ہے، تیمم کو جائز نہ قرار دیا جائے تو وہ تو ادا پر ہی قادر نہ ہو سکے گا، کیونکہ نماز کی ادا تو بغیر طہارت کے نہیں ہو سکتی، تو لہذا ضرورت کی بنا پر شریعت نے اجازت دے دی کہ ادا اس نے کرنی ہے، ضرورت ہے اس کو، لہذا یہ کیا کر لے، پھر مٹی سے تیمم کر لے اور پھر ادا کر لے نماز کو بھائی۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک طہارت ضروریہ ہے، جبکہ ہمارے نزدیک طہارت مطلقہ ہے، طہارت مطلقہ ہے۔ فرق یہ ظاہر، ہمارا اختلاف یہ ظاہر ہوگا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک چونکہ یہ طہارت ضروریہ ہے، اور الضروری یتقدر بقدر ضرورتی، لہذا ضرورت کے بقدر ہی اس کو مانا جائے گا، لہذا ایک فرض نماز اس سے ادا کر سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے؟ ایک سے ضرورت پوری ہو گئی، اگلی نماز کے لیے پھر دوبارہ تیمم کرے اگر پانی نہیں ملتا، اسی طرح وقت کے اندر اندر تیمم رہے گا، پاکی ہے، وقت کے گزرتے ہی تیمم ختم ہو جائے گا بھائی، وقت کے نکلتے ہی، ظہر کے وقت کیا تھا تیمم، ظہر کا وقت جیسے ہی نکلے گا تیمم ختم ہوا بھائی، تو ایک تیمم سے وہ کہتے ہیں دو فرض نمازیں نہیں پڑھ سکتا، اگلی کے لیے نیا تیمم کرے بھائی، کیونکہ یہ طہارت ضروریہ ہے تو لہذا ضرورت کے بقدر ہی اس کی اجازت ہے، تو ایک کے لیے سے ضرورت کیا ہو گئی، پوری ہو گئی، ایک ادا کر لی اس نے نماز، دوسری کے لیے پھر نیا کرے۔
اور فرض نماز کی بات کی، نوافل پڑھ سکتا ہے فرض کے تابع، اسی وقت کے اندر نوافل بھی نوافل جتنے وہ پڑھنا چاہے اسی تیمم سے پڑھ سکتا، جبکہ ہمارے نزدیک تیمم طہارت مطلقہ ہے، اور جیسے ایک وضو کے ذریعے جتنی نمازیں پڑھنا چاہے انسان پڑھ سکتا ہے، ایک وضو جو ہے کیا ہے وقت کے گزرنے سے وضو پر کوئی اثر نہیں پڑتا، اسی طرح تیمم کے ذریعے بھی جتنی نمازیں فرض پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے اور وقت کے گزرنے سے تیمم پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. ہاں جب پانی ملے گا تو پھر وضو ضروری ہو جائے گا، جب پانی کے استعمال پر وہ قادر ہو جائے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ثم هذا الخلف عندنا مطلق، پھر یہ جو نائب ہے ہمارے نزدیک مطلق ہے، حتی یرتفع الحدث بالتیمم، یہاں تک کہ حدث اٹھ جائے گا تیمم کی وجہ سے. وہ کہتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کہ تیمم سے حدث یعنی بے وضو ہونا یہ اٹھتا ہی نہیں ہے، تیمم صرف ساتر للحدث ہے، حدث کو ڈھانپ دیتا ہے، چھپا دیتا ہے، حدث اٹھتا نہیں، ختم نہیں ہوتا. ہمارے نزدیک جیسے وضو کی وجہ سے حدث کیا ہو جاتا ہے، اٹھ جاتا ہے، انسان پاک ہو جاتا ہے، اسی طرح تیمم سے بھی انسان پاک، وہ کہتے ہیں پاک نہیں ہوتا ہے اسی طرح، لیکن اس پر پردہ پڑ گیا، وہ ناپاکی والی حالت کیا ہوئی، چھپ گئی بھائی. حتی یرتفع الحدث بالتیمم، یہاں تک کہ حدث جو ہے یعنی وہ بے وضو ہونا وہ اٹھ جائے گا تیمم کی وجہ سے، یعنی پاکی آ جائے گی. فتثبت به اباحۃ الصلاۃ الی غایۃ وجود الماء، پس ثابت ہو جائے گا اس کے لیے نماز کا مباح ہونا، جائز ہونا، الی غایۃ وجود الماء، پانی کے پائے جانے کی حد تک بھائی، جب تک پانی نہ ملے. وعند شافعی رحمہ اللہ ضروری ہے، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک طہارت ضروری ہے. اے لا یرتفع به الحدث اصالتا، یعنی اس کے لیے اصالتا اصلا حدث نہیں اٹھے گا، ولیکن یبیح الصلاۃ، لیکن یہ نماز کو جائز کر دے گا، اس کو مباح کر دے گا، لضرورت الاحتیاجی، لضرورت الاحتیاج کی ضرورت کی وجہ سے، کیونکہ یہ محتاج ہے اس وقت پاکی کا، تو لہذا اس لیے اس سے حدث تو نہیں اٹھے گا، وہ چھپ جائے گا، نماز جائز ہو جائے گی. فلا یجوز بتیمم واحد صلاتان مکتوبتان، پس وہ کہتے ہیں کہ جائز نہیں ہے ایک تیمم سے دو فرض نمازیں. بل یجب لکل مکتوبت تیمم آخر، بلکہ واجب ہوگا ہر فرض نماز کے لیے دوسرا تیمم. ثم استدرک من قوله هذا الخلف عندنا مطلق بقوله، پھر جو پیچھے متن آیا تھا نا کہ یہ تیمم کیا ہے ہمارے نزدیک طہارت مطلقہ ہے، طہارت مطلقہ، تو اسی سے استدراک ہے ماتن کا اگلا قول. استدراک کہتے ہیں ما قبل کلام سے جو وہم پیدا ہو اس وہم کو دور کرنا، کہ طہارت مطلقہ ہونا، مطلق طہارت تو ہے لیکن پھر نائب ہے، یعنی یہ ہمارے نزدیک نائب ہے مطلقاً، لیکن نائب کیا چیز ہے اس میں پھر اختلاف ہے، پھر اختلاف ہے. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پانی اصل ہے اور مٹی اس کا نائب ہے، مٹی اس کا نائب. وضو اصل ہو اور تیمم اس کا نائب ہو ایسا نہیں ہے، تیمم نہیں نائب وضو کا، تیمم اور وضو برابر ہیں بالکل، تیمم نائب نہیں وضو کا، دونوں برابر ہیں. نائب کون چیز ہے؟ مٹی نائب، جس سے تیمم کیا جاتا ہے اور جس سے وضو کیا جاتا ہے ان میں سے ایک اصل ہے اور ایک نائب ہے، لیکن خود تیمم اور وضو میں سے ایک اصل اور ایک نائب ہو ایسا نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا ان کے نزدیک اصل اور نائب ہونا یہ مؤثر میں ہے، کس کے اندر؟ یعنی وہ جس سے پاکی آ رہی ہے، جو پاکی کے اندر مؤثر ہیں بھائی، تو ان کے نزدیک، شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک اصل اور نائب ہونا کس کے اندر ہے؟ مؤثر، یعنی پانی اور مٹی میں، پانی ہے اصل طہارت کے لیے اور مٹی اس کی نائب، لیکن خود وضو اور تیمم ان سب دونوں برابر ہیں بھائی. کہتے ہیں ثم استدرک من قوله، پھر مصنف رحم اللہ نے جو ہے استدراک کیا اپنے اس قول سے، یعنی اس وہم کو جو پیدا ہوتا تھا اس کو دور کیا. کون سے قول سے وہم پیدا ہوتا تھا؟
هذا الخلق عندنا مطلق، یہ جو متن میں آیا تھا اس سے جو وہم پیدا ہوتا تھا اس کو دور کیا، بقولہ اپنے اس قول کے ساتھ، لیکن الخلافۃ بین الماء والتراب فی قول ابی حنیفۃ و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی، لیکن نائب ہونا جو ہے پانی اور مٹی کے اندر ہے شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک، لأن اللہ تعالی قال، اسی کیونکہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا، اگر تم پانی نہ پاؤ تو تیمم کرو، یہ ارادہ کرو صعيدا طيبا پاک مٹی کا. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھو اللہ فرما رہے ہیں اگر پانی نہ پاؤ تو پھر کس سے تیمم کرو؟ پاک مٹی سے، پاک مٹی کا ارادہ کرو. تو دیکھو معلوم ہوا پانی اصل ہے، مٹی اس کے نائب ہے. فجعل التراب خلفا عن الماء، پس اللہ تعالیٰ نے مٹی کو نائب بنایا پانی سے. وعند محمد وزفر رحمہم اللہ تعالی بین الوضوء والتیمم، جبکہ امام محمد امام زفر رحمہم اللہ کے نزدیک خلافت جو ہے وضو اور تیمم میں ہے. الحاصلین من الماء والتراب، وہ وضو اور تیمم جو کس سے حاصل ہوتے ہیں؟ پانی اور مٹی سے. لا بین المؤثرین، دونوں مؤثروں کے درمیان خلافت نہیں ہے یعنی پانی اور مٹی میں، بلکہ خود وضو اور تیمم میں امام محمد امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں وضو اصل اور تیمم نائب ہے. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، دونوں برابر ہیں. پھر اصل اور نائب کون کون؟ پانی اصل اور مٹی نائب. ان کی دلیل کیا ہے؟ امام محمد امام زفر رحمہ اللہ کی دلیل دے رہے ہیں، لأن اللہ تعالی امر اولا بالوضوء، اس لیے کیونکہ اللہ تعالی نے پہلے وضو کا حکم دیا، بقولی اپنے اس قول کے ساتھ، فاغسلو ثم امر بالتیمم، پھر اللہ نے تیمم کا حکم دیا، عند العجز عن الوضوء، جب وضو سے عاجزی ہو. وتبتنی علیہ اعلی اعلی هذا الاختلاف المذکور، اور اسی پر بنیاد ہے، اسی یعنی یہ جو اختلاف ذکر کیا گیا اسی پر بنیاد ہے، مسئلہ امامت المتیمم للمتوضئین، متیمم کی امامت کرنا وضو کرنے والوں کی. امام نے تیمم کیا ہوا ہے اور جو مقتدی ہیں وہ انہوں نے وضو کیا ہوا ہے. شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک چونکہ تیمم اور وضو برابر ہیں، لہذا تیمم والا اقتدا کرے اور وضو کرنے والے مقتدی بنے تو یہ ٹھیک ہے، کوئی فرق نہیں بھائی، کیونکہ دونوں کیا ہیں؟ برابر ہیں، دونوں برابر زیادہ کی طہارتیں ہیں. جبکہ امام محمد اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وضو اصل ہے، تیمم اس کا نائب ہے، اور اصل قوی ہوتا ہے، نائب ضعیف ہوتا ہے، لہذا یہ نہیں ہو سکتا ضعیف آگے ہو جائے اور قوی، تو ضعیف طہارت والا آگے ہو اور قوی طہارت والے پیچھے ہو، ایسا جائز نہیں. لہذا ان کے نزدیک یہ تیمم والا امامت نہیں کر سکتا. لِأَنَّهُ يَجُوزُ عِنْدَ شَيْخَيْنِ رَحِمَهُمَ اللَّهِ، اس لیے کیونکہ جائز ہے یہ شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. فَإِنَّ تُرَابَ وَإِنْ كَانَ خَلَفًا عَنِ الْمَاءِ، اس لیے کیونکہ مٹی وہ اگرچہ نائب ہے پانی سے، لَكِنَّ تَيَمُّمَ لَيْسَ بِخَلَفٍ عَنِ الْوُضُوءِ، لیکن تیمم وہ تو نائب نہیں ہے وضو سے، بَلْ هُمَا سَوَاءٌ، بلکہ وہ دونوں برابر ہیں. فَيَجُوزُ اقْتِدَاءُ أَحَدِهِمَا بِالْآخَرِ، بس جائز ہے اقتداء کرنا ان دونوں میں سے کسی ایک کی دوسرے کی، کسی ایک کا اقتداء کرنا دوسرے کی، ایہما کانا، جو کوئی بھی ان میں سے ہو، چاہے وضو والا آگے ہو چاہے تیمم، برابر ہیں. ولا یجوز عند محمد و زفر رحمہم اللہ، اور یہ جائز نہیں امام محمد امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک، لأن تیمم لما کان خلفا عن الوضوء، اسے کیونکہ جی تیمم جب وہ نائب ہے وضو سے، کانت المتیمم خلفا عن المتوضی، تو تیمم کرنے والا وہ نائب ہوا کس سے؟ وضو کرنے والے سے. تو ایک ہے جب تیمم نائب ہے تو تیمم کرنے والا بھی کیا ہوا؟ نائب ہوا. کس کے مقابلے میں؟ وضو کرنے والے کے مقابلے میں. تو فلا یجوز الاقتداء بالاضعفی، تو جائز نہیں اقتداء کرنا جو زیادہ ضعیف ہے اس کی. والخلافۃ لا تثبت الا بالنفس، اور یہ نائب ہونا جو ہے
یہ ثابت نہیں ہوگا مگر نص کے ذریعے ہی، او دلالتی ہی یا دلالت النص کے ذریعے، فلا تثبت بالرائے، پس یہ رائے کے ذریعے ثابت نہیں ہوگا، کما لا یثبت الاصل بھی، جیسے کہ اصل رائے کے ذریعے ثابت نہیں ہو سکتا۔ بتلا یہ رہے ہیں بھائی، دیکھیے بعض چیزیں اصل ہیں اور بعض کیا ہیں نائب ہیں۔ یہ جیسے اصل کا پتہ رائے سے نہیں چلتا تھا، اس کا پتہ نص سے ہی چلتا تھا، اسی طرح نائب ہونے کا بھی پتہ کس سے چلے گا؟ نص ہی سے چلے گا۔ آپ نہیں کر سکتے اپنی رائے کے ذریعے بتلائیں فلاں چیز فلاں کا بدل ہے، نہیں، رائے کا اس میں دخل نہیں۔ ایک چیز دوسرے کا نائب ہے، جیسے اصل کا پتہ نص سے چلتا تھا، نائب ہونے کا پتہ بھی کس سے چلے گا؟ نص سے۔ یہی بات کر رہے ہیں کہ خلافت جو ہے وہ ثابت نہیں ہوگی مگر نص ہی کے ذریعے، یا دلالت النص کے ذریعے، یا اسی طرح اشارت النص وغیرہ کے ذریعے، ویسے نہیں۔ فلا تثبت بالرائے، لہذا یہ خلافت جو ہے ثابت نہیں ہوتی رائے کے ذریعے، کما لا یثبت الاصل بھی، یعنی قیاس کے ذریعے ثابت نہیں ہوگا، جیسے کہ اصل قیاس کے ذریعے ثابت نہیں ہوتا۔ وشرطہ ای شرط کونہ خلافا، اور اس کے نائب ہونے کی شرط یہ ہے، نائب کب بنے گا، اس کی شرط کیا ہے؟ کہتے ہیں عدم الاصل فی الحال، عدم الاصل فی الحال، فی الحال اصل معدوم ہو، اصل کیا ہو بھائی؟ نائب پر تبھی عمل کیا جائے گا جب اصل ممکن نہ ہو، اگر اصل پر عمل ممکن ہے تو پھر تو اصل ہی کیا جائے گا، تو لہذا نائب کا پتہ بھی نفس سے چلے گا، اور یہ نائب بنے گا بھی کب؟ جب اصل نہ ہو، عل احتمال الوجود، ساتھ اپنے وجود کے احتمال کے، ہاں اصل کا احتمال ہونا چاہیے، ہے تو نہیں اس وقت لیکن احتمال ہونا چاہیے، ممکن ہو، کیا ہو؟ ممکن۔ اگر اصل ممکن ہی نہیں ہے پھر نائب کیسے بنائیں گے اس چیز کا؟ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، اصل کا امکان تھا لیکن ہے نہیں اس وقت، صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ سبق کی طرف توجہ ہے، اصل کا امکان تھا، ممکن تھا لیکن اس وقت ہے نہیں، تو پھر اس صورت میں نائب بنے گا اس کا۔ تو کہتے ہیں وَشَرْتُهُ اَيْ شَرْتُ كَوْنِهِ خَلَفًا، نائب ہونے کی شرط جو ہے عدم الاصل فی الحال، کہ اصل جو ہے فی الحال نہ ہو، علی احتمال الوجود، اور وجود کا احتمال ہو اس کا، لِيَصِيرَ سَبَبُ مُنْعَقِدًا لِلْأَصْلِ اَوَّلًا، تاکہ جو سبب ہے وہ منعقد ہو اصل کے لیے، اولاً پہلے، فَيَصِحُ الْخَلَفُ، پس پھر خلف بھی نائب بھی صحیح۔ سبب پہلے کس کے لیے منعقد ہو؟ اصل، سبب کے ذریعے اصل ممکن تھا، اصل نے آنا تھا لیکن اس وقت اصل نہیں، تو سبب جو ہے اولاً اصل کے لیے بنا، اور پھر اصل تو اس وقت ہے نہیں، تو پھر کیا آ جائے گا؟ نائب آ جائے گا۔ دیکھیے آگے اور مثال سے وضاحت ہو جائے گی۔ اما اذا لم يحتمل الاصل الوجود، اور باقی جب جو ہے احتمال نہ ہو اصل میں وجود کا، اصل کے وجود کا احتمال ہی نہ ہو، فلا یصح الخلف عنہ، تو پھر اس سے نائب ہونا بھی صحیح نہیں ہے۔ وکذا اذا کان الاصل موجودا بنفسه، اسی طرح اگر اصل خود موجود ہو اپنی ذات کے اعتبار سے، فلا یصح الخلف ایضا، تو پھر بھی نائب ہونا صحیح، نائب نہیں آ سکتا جب اصل خود ہے۔ تو معلوم ہے نائب ہونے کی یہ ضروری ہے کہ اصل نہ موجود نہ ہو لیکن اس کا پایا جانا ممکن ہو۔ کہتے ہیں وَتَظْهَرُ هَذِهِ اَيْسَمَرَتُ احتمال الْأَصْلِ لِلْوُجُودِ، اور یہ چیز ظاہر ہوگی، کیا چیز بھئی؟ اَيْسَمَرَتُ احتمال الْأَصْلِ لِلْوُجُودِ، یعنی اصل وجود کا احتمال رکھتا ہو اس کا ثمرہ ظاہر ہوگا۔ ہم نے کہا نا اصل کے وجود کا احتمال ہو، اصل کے وجود کا ثمرہ ظاہر ہوگا اس مثال کے اندر۔ دیکھیے بات خوب واضح ہو جائے گی، فی یمین الغموس والحلف فی الی مس السماء، یمین غموس، آپ جانتے ہیں یمین غموس کسے کہتے ہیں؟ ماضی کی کسی بات پر جھوٹی قسم اٹھانا، ماضی کی کسی بات پر جھوٹی قسم اٹھانا، اور اس میں آپ نے پڑھا ہے کفارہ نہیں آتا، بہت بڑا گناہ ہے، کفارہ اس میں نہیں آئے گا۔
اور اسی طرح ہے والحلف على مس السماء، قسم اٹھانا کس چیز پر؟ آسمان کو چھونے کی، آسمان کو ہاتھ لگانے کی. ایک آدمی قسم اٹھاتا ہے کہ میں کیا کروں گا، آسمان کو میں ہاتھ لگاؤں گا. تو اب دیکھیے دو قسمیں ہیں، ایک ماضی کی بات پر جھوٹی قسم اٹھائی، ایک آسمان کو ہاتھ لگانے کی قسم اٹھائی. یاد رکھیے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ ماضی کی جو قسم اٹھائی اس میں کفارہ نہیں آئے گا، سخت گناہ ہوگا، جبکہ آسمان کو چھونے کی جو قسم اٹھائی ہے اس میں اس شخص پر کفارہ آ جائے گا، فوراً اس پر کیا آ جائے گا، کفارہ آ جائے گا. بھائی کیوں، یہ وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ ہم نے کہا تھا کہ نائب تبھی آئے گا جب اصل کا امکان ہو لیکن اصل ہو نہ، پایا نہ جائے، اصل کا امکان ہو. اور یہ جو کفارہ ہے یہ نائب ہے قسم پوری کرنے کا، بھائی پوری ہونے کا. قسم جب کھائی جائے اصل تو اس میں یہی ہے کہ اس کو پورا کیا جائے، لیکن اگر پورا نہیں کر سکتا تو پھر نائب یعنی کفارہ آ جائے گا. یعنی قسم پوری نہیں کی تو پھر کیا آ جاتا ہے؟ تو اصل کیا ہے؟ قسم کا پورا ہونا. اصل کیا ہے؟ قسم کا پورا ہونا، اس کا پورا کرنا، یہ ہے اصل. اور کفارہ ہے اس کا نائب، اور نائب وہیں پر آتا ہے جہاں اصل کا امکان ہو، احتمال ہو. یمین غموس میں قسم پوری ہونے کا احتمال ہی نہیں ہے، اصل کا احتمال ہی نہیں، اس لیے کیونکہ وہ تو ماضی کی بات پر قسم اٹھائی ہے اور ماضی تو گزر چکی، اب اس کا واپس لوٹ کر آنا ممکن ہی نہیں. وہ تو بات وہاں پورے ہونے کا احتمال ہی نہیں ہے، جب اصل اور پورا ہونا تو کیا تھا، اصل. تو جب پورے ہونے کا احتمال ہی نہیں ہے، جب اصل کا احتمال ہی نہیں ہے، تو خلف یعنی کفارہ بھی نہیں ہے. جبکہ آسمان کو چھونا اس میں پورے ہونے کا احتمال ہے، جیسے آسمان کو فرشتے آتے جاتے ہیں، انبیاء بطور معجزے کے چھوتے ہیں، یا کوئی ولی جو ہے بطور کرامت کے آسمان کو چھو لے. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی، یہاں پورے ہونے کا احتمال ہے، لیکن اس وقت ظاہر حال بتلا رہا ہے کہ یہ شخص کیا ہے، عاجز. تو اصل یعنی پورے کرنے کا احتمال تو تھا لیکن یہ پورا کر نہیں سکتا، لہذا فوراً کیا آ جائے گا، کفر. فرق دونوں میں سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک میں پورا کرنے کا احتمال ہے، ایک میں پورا کرنے کا احتمال نہیں. اور پورا کرنا تو ہے اصل، تو جہاں اصل کا احتمال ہے وہاں اصل تو ہوا ہے نہیں، لہذا فوراً پھر کیا آ جائے گا، نائب یعنی کفارہ آ جائے گا. اور جس میں اصل کا ہی احتمال نہیں ہے وہاں پھر نائب بھی نہیں آئے گا. فَإِنَّ فِي يَمِينِ الْغَمُوسِ لَا تَجِبُ الْكَفَارَةَ، پس یمین غموس جو ہے اس کے اندر کفارہ واجب نہیں ہوتا. اِذْ لَا يَتَصَوَّرُ الْبِرُّ الَّذِي هُوَ الْأَصْلُ، اس لیے کیونکہ تصور نہیں کیا جا سکتا قسم پورا ہونے کا. الَّذِي هُوَ الْأَصْلُ جو کہ اصل ہے. فَإِنَّ زَمَانَ الْمَاضِي قَدْ فَاتَ عَنِ الْحَالِفِ، اس لیے کیونکہ ماضی کا وہ زمانہ جو ہے وہ فوت ہو چکا ہے، گزر چکا ہے قسم کھانے والے سے. وَلَا قُدْرَتَ لَهُ عَلَيْهِ، اور اس قسم اٹھانے والے کو اس پر کوئی قدرت نہیں، ماضی کا زمانہ گزر چکا اب اس پر کوئی قدرت نہیں اسے. وَفِي الْحَلْفِ عَلَى مَسِّ السَّمَاءِ، اور آسمان کے چھونے پر قسم اٹھانے میں. يُتَصَوَّرُ الْبِرُّ، قسم کا پورا ہونا اس کا تصور کیا جا سکتا ہے. وَيُمْكِنُ، اور ممکن ہے. لِأَنَّ الْأَنبِيَاءَ وَالْمَلَائِكَةَ يَمُسُّونَهُ، اسی کیونکہ انبیاء اور فرشتے جو ہیں يَمُسُّونَهُ، آسمان کو چھوتے ہیں. وَلِلْأَوْلِيَاءِ أَيْضًا مُمْكِنٌ بِخَرْقِ الْعَادَةِ، اور اولیاء کے لیے بھی یہ ممکن ہے خرق عادت کے طور پر. کس طریقے پر خرق؟ ایک ہے عادتاً جو عام عادتاً ہم کام کرتے ہیں بھائی، ایک ہے خرق عادت. خرق کا معنی پھاڑنا، خرق عادت عادت کا پھاڑنا. یہ جو کرامت اور معجزہ جو ہوتا ہے یہ خرق عادت ہوتا ہے، عادت کے خلاف ہوتا ہے. اسی لیے تو یہ نشانی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. انبیاء کے جو معجزے ہیں، مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے فرما دیے، اب یہ خرق عادت ہے، عام آدمی ایسا نہیں کہا، یہ عادت کے خلاف ہے. تو صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کہتے ہیں اولیاء کے لیے بھی یہ ممکن ہے بطور خرق عادت کے، یعنی کرامت کے طور پر. ولیکن العجز ظاہر فی الحال، لیکن فی الحال عجز ظاہر ہے. فتجب الکفارۃ لہ، تو اس وجہ سے کفارہ واجب ہوگا.
وَأَمَّا الْقِسْمُ الثَّانِي مِنَ جی یہاں تک بھئی احکام کی بحث پوری ہوئی. انہوں نے کیا بیان کیا تھا؟ جہاں قیاس کی بحث ختم ہوئی تھی، نئی فصل شروع ہوئی تھی کہ ثُمَّ جُمْلَةُ مَا ثَبَتَ بِالْحُجَجِ الَّتِي سَبَقَ ذِكْرُهَا شَيْئَانِ الْأَحْكَامُ وَمَا يَتَعَلَّقُ بِهِ الْأَحْكَامُ، ایک احکام اور دوسری وہ چیزیں جو احکام سے متعلق ہیں. تو اب یہ دوسری بات، وہ چیزیں جو احکام سے متعلق ہیں ان کا بیان ہے بھائی. کہتے ہیں وَأَمَّا الْقِسْمُ الثَّانِي مِنَ التَّقْسِيمِ الْمَذْكُورِ فِي أَوَّلِ الْفَصْلِ، اور باقی دوسری قسم اس مذکورہ تقسیم میں سے جو فصل کی ابتدا میں تھی، وَهُوَ مَا يَتَعَلَّقُ بِهِ الْأَحْكَامُ، اور وہ کیا ہے دوسری قسم؟ وہ چیزیں جن کے ساتھ احکام کا تعلق ہے. فَأَرْبَعَةٌ، ان پس وہ چار ہیں. کتنی چیزیں ہیں جن سے احکام کا تعلق؟ چار ہیں بھائی. یاد رکھیے، یہ ایک سبب ہے، علت ہے، شرط ہے اور علامت. یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہیں، حاشیہ دیکھ سکتے ہیں. فَأَرْبَعَةٌ پر دیا ہوا ہے، چار چیزیں ہیں بھائی، سبب، علت، شرط اور علامت. تو کہتے ہیں یہ چار ہیں. الاول السبب، پہلا جو ہے وہ سبب ہے. وہ اقسام اربعۃن، اور یہ سبب جو ہے چار قسم پر ہے. الاول السبب حقیقی، اول کیا ہے؟ سبب حقیقی. وہ ما یکون طریقا الی الحکم، اور وہ ہے سبب حقیقی جو طریق ہو حکم تک، طریقہ ہو کس تک؟ حکم تک. اے مفضیاً الیہ فی الجملتی، یعنی اس کو پہنچانے والا ہو حکم تک بھائی، فی الجملتی مجموع اعتبار سے. بخلاف العلامتی، بخلاف کس کے؟ علامت کے. فإنها دالۃ علیہ لا مفضیۃ الیہ، اسی کیونکہ علامت جو ہے وہ حکم پر دلالت کرنے والی ہوتی ہے، اس تک پہنچانے والی نہیں ہوتی. تو ما یکون بھائی، چار چیزیں ہوئی بیان، سبب، علت، شرط اور علامت بھائی. اب یہ سبب، پہلے سبب کی تعریف کر رہے ہیں، اور وہ سبب جو سبب حقیقی ہو، سبب حقیقی، اور بتلا رہے ہیں وہ سبب حقیقی وہ ہے جو حکم تک پہنچانے والا ہو. ما یکون طریقا الی الحکم، جو حکم تک، یہ قید لگائی تو علامت کو نکال دیا، کیونکہ علامت پہنچانے والی نہیں ہوتی، صرف دلالت کرتی ہے. صرف کیا کرتی ہے؟ ہاں، وہ پہنچانے والی نہیں ہوتی، وہ صرف بتلانے والی ہوتی ہے کہ حکم ہے یا نہیں. من غیر ان یضاف الیہ وجوب الحکم، بغیر اس کے کہ اضافت کی جائے، نسبت کی جائے اس کی طرف حکم کی، وجوب کی. سبب حقیقی وہ ہے جو تعریف، متن کی تعریف پہ بار بار نظر رکھنا بھائی، سبب حقیقی وہ ہے جو حکم تک پہنچانے والا ہو، بغیر اس کے کہ نسبت کی جائے اس کی طرف حکم کے وجوب کی. سبب حقیقی حکم تک پہنچاتا تو ہے، لیکن حکم کی نسبت اس کی طرف نہیں کی جاتی. وجوب حکم کی نسبت سبب کی طرف نہیں کی جاتی. یہ قید جو لگائی، اس کے لیے علت کو نکال دیا، کیونکہ علت کی طرف حکم کی نسبت کی جاتی ہے. حکم کی طرف، حکم کی علت کی طرف وجوب حکم کی نسبت کی جاتی ہے. علت پائی جائے تو وجوب حکم آ جاتا ہے بھائی. تو سبب بھی حکم تک پہنچاتا ہے، علت بھی حکم تک پہنچاتی ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ سبب میں حکم کی وجوب کی نسبت سبب کی طرف نہیں ہوتی، جبکہ علت میں علت کی طرف وجوب حکم کی نسبت. تو جب انہوں نے کہا من غیر ان یضاف الیہ وجوب الحکم، بغیر اس کے کہ اس کی طرف نسبت کی جائے وجوب حکم کی، کس کو نکال دیا؟ علت کو. کما یضاف ذالک الی العلت، جیسے کہ نسبت کی جاتی ہے اس وجوب حکم کی علت کی طرف. ولا وجود، اور نہ ہی وجود کی، یعنی اس وجود کا عطف ہے وجوب الحکم پر، اس کی طرف حکم کے وجوب کی بھی نسبت نہ ہو، اس سبب حقیقی کی بات چل رہی ہے، اور حکم کے وجود کی نسبت بھی اس کی طرف نہ ہو، اس کے ذریعے شرط کو نکال دیا. کس کو نکال دیا؟ شرط ہے تو مشروط ہے، شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں. تو حکم کے وجود کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ شرط کی طرف بھائی، شرط پوری ہو. جیسے زکاۃ نصاب کے بقدر مال ہو،
تو کیا اس میں فوراً زکات آ جاتی ہے یا شرط حولان حول کا ہونا ضروری؟ شرط کا ہونا ضروری. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو شرط کی طرف حکم کے وجود کی نسبت کی جاتی ہے. تو کہتے ہیں من غیر ان یضاف الیہ وجوب الحکم ولا وجود، بغیر اس کے کہ اس سبب کی طرف نسبت کی جائے حکم کے وجوب کی اور نہ اس کے وجود کی، کما یضاف ذالک الی شرطی، جیسے کہ نسبت کی جاتی ہے اس کی یعنی وجود کی الی شرطی، کس کی طرف؟ شرط کی طرف. ولا یعقل فیہ معانی العلل، اور نیز یہ جو سبب حقیقی ہے اس میں سمجھ میں نہ آتے ہوں کوئی علتوں والے معانی، اس میں کوئی علتوں والا معنی بھی نہ پایا جائے. بھائی علتوں والا سبب حقیقی کی بات چل رہی ہے، اس لیے کیونکہ بتلائیں گے آگے آپ کو، ایک سبب وہ ہے جس میں شبہ علت ہے، علت ہونے کا شبہ ہے، ایک وہ سبب ہے جس میں علت ہونے والا معنی پایا جا رہا ہے. ہم تعریف کر رہے ہیں سبب حقیقی کی، سبب حقیقی وہ سبب بھی نہ ہو جس میں شبہ علت ہو، وہ سبب بھی نہ ہو جس میں معنی علت ہو. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا ولا یعقل فیہ معانی العلل، اس میں علتوں کے معانی بھی سمجھ میں نہ آتے ہوں، یعنی وہ بھی کسی طور پر اس میں پائے نہ جاتے ہوں، تو پھر سبب حقیقی ہوگا. اگر اس میں علتوں والا معنی پایا جائے پھر یہ سبب حقیقی نہ رہا، بلکہ یہ کیا بن گیا؟ وہ سبب جس میں شبہ علت ہے یا جس میں معنی علت ہے، جو آگے قسمیں آنے والی ہیں. لیکن یتخلل بینہ، جی ولا یعقل فیہ معانی العلل، اور نہ سمجھ میں آتا اس کے اندر کوئی علتوں والے معانی، بوجہ من الوجوہ، کسی وجوہ میں سے کسی بھی اعتبار سے، بحیث لا یکون له تاثیر فی وجود الحکم اصلا، اس حیثیت سے کہ اس کی کوئی تاثیر نہ ہو حکم کے وجود میں اصلا، سرے سے ہی، لا بواسطت ولا بغیر واسطت، نہ تو واسطے کے ذریعے اور نہ بغیر واسطے کے، کسی طرح کی بھی کوئی تاثیر نہ ہو حکم کے وجود میں. اذ لو کان کذلک، اس لیے کیونکہ اگر ایسا ہوا، لم یکن سببا حقیقیا، تو پھر یہ سبب حقیقی نہ رہے گا، بل سببا لہو، بلکہ یہ اس کا ایسا سبب بن، بلکہ یہ بل سببا، بلکہ ایسا سبب ہوگا، لہو شبہۃ العلت، جس میں کیا ہو؟ شبہ علت ہو. سببا ہے موصوف، لہو شبہۃ العلت، یہ مبتدا خبر مل کر یہ صفت ہے سببا کی، سببا ایسا سبب، لہو شبہۃ العلت جس میں شبہ علت، اور سببا یا ایسا سبب، فیہ معنی العلت جس میں کیا ہوگا؟ معنی علت ہوگا. بھائی یہاں بھی سببا موصوف اور فیہ معنی العلت، پورا جملہ اسمیہ اس کی صفت. بھائی لیکن یتخلل بینہ ای بین السبب و بین الحکم علت، لیکن بیچ میں آئے، بینہ ای بین السبب، کس کے بیچ میں آئے؟ سبب و بین الحکم اور حکم کے بیچ میں، علت ایسی علت، لا تضاف الى السبب، جس کی نسبت سبب کی طرف نہیں. حکم اور سبب کے درمیان ایسی علت آنی چاہیے جس علت کی نسبت سبب کی طرف نہیں ہے. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ توجہ ہے سبب کی طرف، بات چل رہی ہے سبب حقیقی کی. ادھر دیکھیے بھائی، یہ ہے سبب حقیقی، یہ ہے حکم. بھائی یہ ہے سبب حقیقی اور یہ کیا ہے؟ حکم. درمیان میں ایک علت ہے دونوں کے، یہ سبب پہنچانے والا ہے حکم تک، لیکن درمیان میں ایک علت آ رہی ہے، سبب سے پہلے، حکم سے پہلے کیا آ رہی ہے؟ علت. اور یہ علت ایسی ہونی چاہیے جس کی نسبت اس سبب کی طرف نہ ہو کہ یہ اس سبب کی وجہ سے آئی ہے. یہ علت کس کی وجہ سے آئی ہے؟ سبب کی وجہ، اس لیے کیونکہ اگر یہ علت سبب کی وجہ سے آئی ہے تو وہ سبب اس علت کی علت بن جائے گا. بھائی وہ سبب کیا بن جائے گا؟ علت کی علت بن جائے گا، تو وہ سبب حقیقی نہ رہے گا. ہم تو بات کس کی کر رہے ہیں؟ جو سبب حقیقی ہو، یعنی خالص سبب ہے، اس میں کسی بھی درجے میں علت والا معنی نہیں پایا جاتا. بھائی
صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے ولکن یتخلل بینہ ای بین السبب و بین الحکم علت لا تضاف الى السبب, لیکن بیچ میں اس سبب اور اس حکم کے ایسے علت جس کی نسبت سبب کی طرف نہ ہو. اذ لو کانت مضافتا الى السبب, اس لیے کیونکہ اگر وہ علت اس کی نسبت سبب کی طرف ہو. والحکم مضاف الیہا, اور حکم جو ہے والحکم مضاف الیہا, اور حکم جو ہے اس کی نسبت کس کی طرف ہے؟ بھائی دیکھیے, ابھی میں نے آپ کو بتایا ایک ہے سبب, پھر اس کے بعد کیا آئی؟ ایک علت آئی, اس کے بعد کیا آیا؟ حکم. لیکن یہ علت ایسی نہ ہونی چاہیے جس کی نسبت کس کی طرف ہو؟ سبب کی طرف. اس لیے کیونکہ اگر اذ لو کانت مضافتا الی السبب, اس لیے کیونکہ اگر علت کی نسبت کس کی طرف ہوئی؟ سبب کی طرف ہوئی. والحکم مضاف الیہا, اور حکم کی نسبت علت کی طرف ہوئی. لکان السبب علت العلت, تو سبب کیا ہوگا؟ علت کی علت بن جائے گا. لا سببا حقیقیا, نہ کہ سبب حقیقی. علامہ سیاتی بنا بر اس کے جو انقریب آ رہا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ سبب حق بتلایا, سبب کی چار قسمیں ہیں. سبب کی پہلی قسم بتلائی, صرف متن پہ نظر رکھنا. سبب حقیقی وہ ہے جو حکم تک پہنچانے والا ہو, اس کی طرف نہ تو وجوب حکم کی نسبت کی جائے, نہ وجود حکم کی نسبت ہو, نہ اس سبب کے اندر علتوں کے معنی میں سے کوئی معنی سمجھ میں آتا ہو, اور نیز اس سبب اور حکم کے درمیان ایک ایسی علت پائی جائے جس کی نسبت سبب کی طرف نہ کی جاتی ہو. بھائی یہ ساری چیزیں ہوں گی تو یہ کیا ہوگا؟ سبب حقیقی ہوگا. دیکھیے مثال سے بات اور واضح ہو جائے گی. کہ دلالت انسان علی مال انسان او نفسہ لیسرقہ او لیقتلہ, جیسے دلالت کرنا ایک انسان کی دوسرے انسان کے مال پر. کسی نے کہ دوسرے کو بتایا بھائی فلاں کے فلاں گھر میں بڑا مال پڑا ہے بھائی, یا کہ ایک دشمن تھا کسی دوسرے کی تلاش میں تھا, دوسرے نے بتلایا وہ جو تمہارا دشمن ہے آج کل فلاں جگہ پر ہے, تو رہنمائی کی. تو دوسرے کے مال پر رہنمائی کی یا اس کے ذات پر کیا کر دی؟ رہنمائی کر دی. یہ جس کے بتلایا گیا, یہ چور گیا اس نے اس کا مال چورا لیا, یا یہ دشمن گیا اور اس نے اس کو قتل کر دیا, تو یاد رکھیے یہ جو بتلانے والا ہے اس پر کوئی زمان نہیں آئے گا, کیونکہ یہ سبب حقیقی ہے, سبب محض ہے بھائی, اس پر کوئی زمان نہیں آئے گا. دیکھیے یہاں پر درمیان میں ایک علت پائی جا رہی ہے, چوری کرنے والا یا وہ قتل کرنے والا, اور اس چوری کرنے والے یا قتل کرنے والے کی نسبت بتلانے والے کی طرف نہیں. کیونکہ یہ ضروری نہیں جب بھی کوئی کسی چور کو بتلائے فلاں جگہ مال ہے تو وہ ضرور چوری کرے, ہو سکتا ہے اللہ اسے توبہ کی توفیق دے وہ چوری کرے ہی نہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وہ اپنے اختیار سے چوری کر رہا ہے, پہلے نے صرف رہنمائی کی ہے, یا دوسرا نے جیسے جا کر قتل کیا وہ اپنے اختیار سے قتل کر رہا ہے. تو کسی کو دشمن کے بارے میں بتلایا جائے تو یہ ضروری تو نہیں وہ جا کر اس کو قتل ہی کرے, یا ہر حال میں وہ قتل ہی کرے گا اس کو جا کر. ہو سکتا ہے اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے دیں وہ قتل کرے ہی نہ. تو وہ جو قتل کر رہا ہے وہ اپنے اختیار سے کر رہا ہے, اس کی نسبت اس سبب کی طرف نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دلالت انسان علی مال انسان, جیسے رہنمائی کرنا کسی ایک انسان کی دوسرے انسان کے مال پر, او نفس ہی یا اس کی ذات پر, لیا سرقہ تاکہ یہ دوسرا جو ہے اس کو کیا کر لے؟ چوری, اس مال کو چوری کر لے, او لیقتلہ یا اس کو قتل کر دے. فإنها سبب حقیقی للسرقۃ, یہ سبب حقیقی ہے چوری کے لیے, والقتل اور قتل کے لیے, یہ جو دلالت کی. لأنها تفضی الیہ, اس لیے کیونکہ یہ اس تک پہنچاتا ہے, من غیر ان تکون موجبۃ او موجدۃ لہ, بغیر اس کے کہ یہ اس کو واجب کرنے والا ہو یا اس کو وجود دے. یہ اس کو واجب نہیں کرتا یا اس کو وجود نہیں دیتا. ولا تاثیر لہا فی فعل السرقۃ اصلا, اس کا کوئی, اس کی کوئی, اس دلالت کی کوئی تاثیر نہیں ہے چوری کے فعل میں سرے سے ہی. لیکن تخلل بین الدلالت و بین السرقت, لیکن بیچ میں آ گئی اس دلالت کے اور چوری کے درمیان علت, ایک ایسی علت غیر مضافت الی الدلالت, جس کی نسبت دلالت کی طرف نہیں ہے.
ایک ایسی علت آ گئی. بھائی وہ کیا ہے بیچ میں جو علت آئی؟ کہتے ہیں وہ فعل السارق المختاری، وہ فعل ہے اس چور کا، المختاری جو مختار وہ اختیار والا ہے، وقصدہ اور اس کا قصد، اس سارق کا فعل اور اس کا قصد ہے. اس لا یلزم ان من دلہ احد علی فعل سوء، اس لیے کیونکہ لازم نہیں آتا کہ کوئی شخص اگر رہنمائی کرے کسی ایک کی علی فعل سوء برے فعل پر کہ یفعلہ المدلول، البتہ تاکہ مدلول اس کو پھر قطعی طور پر کرے، بل لعل اللہ یوفقہ علی ترکہ، بلکہ شاید اللہ اس کو توفیق دے دے اس کے چھوڑنے کی، مع دلالتہ باوجود اس کی رہنمائی کے. فَإِن وَقَعَ مِنْهُ السَّرِقَةُ، پس اگر اس سے اس چور سے چوری واقع ہوئی، اب القتل یا اس قاتل سے وہ دشمن سے دوسرے انسان سے قتل واقع ہوا یا چوری واقع ہوئی، یعنی اس نے چوری کر لی یا قتل کر لیا، لا یضمن الدال شیئا، تو وہ دلالت کرنے والا ضامن نہیں ہوگا کسی بھی چیز کا، لانه صاحب سبب محض لا صاحب علت، اس لیے کیونکہ وہ صرف سبب والا ہی ہے، یعنی صاحب سبب ہی ہے صرف، لا صاحب علت، صاحب علت نہیں ہے. وعلى هذا، اور اسی بنا پر، فینبغی، اس پر اشکال ہوتا ہے. بھائی اشکال یہ کہ اگر کوئی شخص کسی ظالم بادشاہ کے پاس کسی کی چغلی کرے، کیا کرے؟ کسی کی چغلی کرتا ہے ناحق طور پر، یہاں تک کہ بادشاہ پھر اس جس کی شکایت لگائی گئی تھی بادشاہ اس سے بھاری جرمانہ مال وصول کر لیتا ہے، زبردستی چھین لیتا ہے، تو اس صورت میں یہ سعی کرنے والا سبب محض ہے، سبب حقیقی ہے، چغلی کرنے والا کون ہے اور باقی مال لینے والا تو کون ہے؟ بادشاہ. تو علت درمیان میں ہے، یہ سبب حقیقی ہے چغلی کرنے والا، اس پر زمان نہیں آنا چاہیے، لیکن متاخرین کیا کہتے ہیں؟ اس پر زمان آئے گا، حالانکہ آپ نے ہمیں بتایا سبب حقیقی پر زمان نہیں آتا، اس کا جواب دے رہے ہیں. کہتے ہیں وَعَلَى هَذَا فَيَنْبَغِي أَلَّا يَزْمَنَ مَنْ سَعَى إِلَى سُلْطَانٍ ظَالِمٍ، بنا بر اس کے تو مناسب یہ ہے کہ ضامن نہ ہو وہ شخص جس نے چغلی کی، الى سلطان ظالمین، کس کی طرف؟ ظالم بادشاہ کی طرف، سعا کے معنی چغلی کرنے کے، بھائی جس نے چغلی کی ظالم بادشاہ کے پاس، فی حق احد، کسی ایک آدمی کے حق میں، بغیر حق نہ حق طور پر، حتی غرمہ مالا، یہاں تک کہ زمان ڈالا اس پر، ضامن بنایا اس کو، تاوان لیا اس سے بادشاہ نے، مالن مال، بھائی بادشاہ نے اس سے تاوان میں کیا لیا، جس بیچارے کی چغلی کی گئی تھی اس سے مال لے لیا، تو اس پر زمان نہیں آنا چاہیے. لانہ صاحب سبب محض، اس لیے کیونکہ وہ تو محض صاحب سبب ہے. لیکن افتل متاخرون، لیکن فتویٰ دیا ہے متاخرین نے بھی زمان ہی اس کے ضامن ہونے کا، لفساد الزمانی، زمانے کے فاسد ہونے کی وجہ سے، بسعی الباطل، سعی باطل، باطل چغلی کے ساتھ، وکثرت السعات فیہ، اور اس میں چغل خوروں کی کثرت کی وجہ سے. کہتے ہیں زمانہ چونکہ فاسد آ گیا ہے، چغل خور بہت زیادہ بڑھ گئے، بلا وجہ دوسروں کو تکلیف پہنچاتے ہیں، اگر زمان واجب نہ کیا جائے تو پھر تو ہر ایک اس طرح کرے گا، لہذا اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا جس نے ناحق کسی کو کے لیے سبب بنا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. وَأَمَّا الْمُحْرِمُ الدَّالُ عَلَى صَيْدٍ فَإِنَّمَا ضَمِنَ قِيمَتَهُ، تو جی یہ ایک اور اعتراض کا جواب، اعتراض یہ کہ آپ نے کہا سبب حقیقی جو ہے اس پر زمان نہیں آنا چاہیے، حالانکہ محرم حالت احرام میں جو ہے، حالت احرام میں آپ نے پڑھا کہ شکار، بہت سے امور ممنوع ہوتے ہیں جیسے شکار کھیلنا، ناخن کاٹنا وغیرہ، تو شکار کھیلنا بھی ممنوع، تو محرم جو ہے وہ سبب محض بنتا ہے کسی کے لیے، یعنی رہنمائی کرتا ہے، کسی دوسرے کو بتلاتا ہے وہ دیکھو یا اس درخت کے پیچھے یا اس جھاڑی کے پیچھے شکار ہے، غیر محرم کی رہنمائی کر دی، کس نے کی؟ محرم نے، اس غیر محرم نے اس کو شکار کر لیا، تو فقہا لکھتے ہیں اس محرم پر بھی زمان آئے گا، حالانکہ یہ تو سبب حقیقی ہے،
شکار کھیلنے والا تو اور شخص ہے جو اپنے اختیار سے پھر کیا کرتا ہے شکار, تو اس پر کیوں زمان آیا محرم پر؟ اس کا جواب دے رہے ہیں, کہتے ہیں وَأَمَّا الْمُحْرِمُ الدَّالُ عَلَىٰ صَيْدٍ, اور باقی وہ محرم جو رہنمائی کرنے والا ہے شکار پر, فَإِنَّمَا ضَمِنَ قِيمَتَهُ, پس وہ ضامن ہوگا اس شکار کی قیمت کا, لِأَنَّهُ تَرَكَ الْأَمَانَ الْمُلْتَزَمَ بِإِحْرَامِهِ, اس لیے کیونکہ اس نے اس امان کو چھوڑ دیا ہے جس کا التزام کیا تھا اس نے اپنے احرام کے ساتھ. بھئی اس نے جب احرام باندھا تھا تو کس چیز کا التزام کیا تھا؟ کسی چیز کو تکلیف نہیں دے گا, اللہ کے گھر کی طرف جا رہا ہے لہذا کسی چیز کو تکلیف نہیں, ہر چیز اس کی طرف سے امان ہے, ہر چیز کو اس کی طرف سے امان ہے. تو اس امان کا اس نے اپنے اوپر التزام کیا تھا, اپنے اوپر لازم کیا تھا کہ میں کسی چیز کو تکلیف نہیں دوں گا, ہر چیز مجھ سے مامون ہوگی. تو جب اس نے شکار پر رہنمائی کی تو وہ جو امان جس کا اس نے اپنے اوپر لازم کیا تھا خود ہی اس کو کیا کر دیا, چھوڑ دیا, ترک کر دیا, اس وجہ سے اس پر کیا آئے گا زمان. یہ معنی ہے لأنه ترك الأمان الملتزم بإحرامه, اس لیے کیونکہ اس نے چھوڑ دیا اس امان کو جس کا اس نے التزام کیا تھا, بإحرامه اپنے احرام کے ساتھ, بفعل الدلالة, کس طرح کس وجہ سے؟ دلالت کے فعل کی وجہ سے اس نے اس امان کو چھوڑ دیا جب اس نے رہنمائی کی. کل مودعی, جیسے کہ مودع بھائی جس کے پاس امانت رکھوائی گئی, اذا دل السارق على الوديعه, جب اس نے رہنمائی کی کسی چور کی امانت پر, یضمن, تو وہ ضامن ہوگا, لکونہ تاركا للحفظ الملتزم, اس لیے کیونکہ اس نے چھوڑ دیا اس حفاظت کا کو جس کا اس نے التزام کیا تھا. بھئی ایک شخص ہے اس کے پاس آپ نے امانت رکھوا دی, امانت جس کے پاس رکھوائی وہ ہے مودع, اس کے سمے کیا ضروری ہے اب اس چیز کی حفاظت کرے, لہذا اگر وہ کسی چور کو بتلاتا ہے کہ میرے فلاں جگہ پر مال پڑا ہوا ہے تو یہ چور جا کر اس کو چوری کر لے, تو اب دیکھیے یہ سبب ہے لیکن یہاں پر اس پر زمان آئے گا. کیوں زمان آئے گا؟ اس لیے کیونکہ اس نے تو کس چیز کی ذمہ داری لی تھی؟ حفاظت کی, اس نے اس حفاظت کو چھوڑ دیا جس کی ذمہ داری لی تھی, اس وجہ سے اس پر کیا آئے گا زمان. یہ مانا یزمن لکونہ تارکن للحفظ الملتزم, وہ ضامن ہوگا اس لیے کیونکہ وہ چھوڑنے والا ہے اس حفاظت کو جس کا اس نے التزام کیا تھا. چلیے بس بہذا المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.